अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं। उम्मीद करती हूं कि आप लोग भी इस वक्त जहां कहीं भी होंगे हमें देख भी रहे होंगे और खैर आफियत से भी होंगे। तो जनाब आप सब लोगों को हमारी तरफ से जुम्मे का दिन जो है वो बहुत बहुत मुबारक हो। और आज क्योंकि जुम्मे का दिन है तो हमारी ख़ास कोशिश होती है कि जुम्मे के दिन की मुनासबत से हम कोई पैगाम आप तक पहुँचाएँ और ख़ास करके कि दीन इस्लाम हमें क्या तालीमात देता है उसके ऊपर भी ज़रूर बात की जाए। तो मैं तो ये कहूँगी कि जनाब हक़ बात कहने के लिए ना डट जाओ। अंजाम की परवाह करने वाले हक़ गोई की ताकत से महरूम रहते हैं, क्योंकि हमने ये समझ रखा है और शायद ख़ुद से ही तय कर बैठे हैं कि कहीं कोई गलत कर रहा है तो उसे करने दें, कौन सा हमें इससे नुकसान होगा। यानी हमारा जो ताल्लुक़ है वो एक ऐसे ग्रोह से बन चुका है जो जुल्म तो सहता है मगर बगावत नहीं करता और ना ही बोलता है। हम किसी दूसरे पर होते जुल्म पर तो मुंह ही फेर लेने वाले बन चुके हैं कि इसका मसला है, वही जाने हमारा इससे क्या लेना देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुसलमान को चाहिए कि वो अपने भाई की मदद करे और उसे बेयारो मददगार ना छोड़े, चाहे वो जालिम हो या फिर मजलूम हो। उस पर वहाँ पर बैठे एक शख्स ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब वो मजलूम होगा तब तो मैं उससे जुल्म को दूर करके उसकी मदद करूँगा, लेकिन जब वो दूसरों पर ज़्यादती करते हुए ख़ुद ही जालिम होगा तो फिर मैं उसकी मदद कैसे करूँगा। तो उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उसे दूसरों पर जुल्म करने से रोकोगे, दरअसल ये ही उसकी मदद करना है। यानी मुआशरे से पहले हमारे दीन की तालीमात ने हमें इसका दर्स दिया था कि हक़ बात पर डट जाओ, हक़ बात या सच्ची बात की तरवीज करो और इसकी इशाअत करो। और ये बात शुरू करने और इसको बताने का मकसद क्या है, अब मैं उस पर आ जाती हूँ कि हमारी जो ख़वातीन हैं, हमारी बहनें जो होती हैं, वो अपने बच्चों की तरबियत करते हुए उसे पल पल ये सिखाती हैं कि किसी दूसरे के मसले में नहीं उलझना, अपने काम से काम रखना है सारी ज़िंदगी। चले सही, मैं तो कहती हूँ कि दुरुस्त बात है, यही काम एक दूसरी औरत भी अपने बच्चे को सिखा रही होगी। तो नतीजा ये निकलेगा कि जब कल को ये बच्चा मुआशरे में जवान होकर बाहर निकलेगा तो किसी दूसरे की दुख या तकलीफ़ या उसके साथ होने वाली ज़्यादती पर खामोशी से चुपचाप आगे बढ़ता जाएगा कि मुझे क्या, मेरा मसला तो नहीं है, या फिर खामोशी से दूसरे पर होने वाली ज़्यादती को देखकर आगे अपनी ज़िंदगी में बढ़ जाएगा। तो अपने बच्चों को हमने हक़ की तलकीन करनी है, उन्हें सच बोलने की तरगीब देनी है, उन्हें बहादुरी की गुट्टी देनी है। अब बहादुरी का मतलब ये नहीं है कि बस किसी से लड़ झगड़ कर आपने अपनी बहादुरी का सबूत देना है। इसका मतलब ये होता है कि मुआशरे में अपने इर्द गिर्द किसी जालिम की मजलूम के साथ होने वाली ज़्यादतियों पर उसका हाथ रोकना है और सच को सच कहना सीखना है। हमने ना अजीब मिजाज बना रखे हैं अपने अंदर कि बस अपने लिए हमने लड़ना है, अपने हक़ के लिए जीना है और बस दूसरों की खूब हक़ तलफ़ी करनी है। याद रखें कि जो मुहज़्ज़ब माशरे होते हैं ना, उसमें इंसाफ और सच्चाई के उसूल पनपते हैं और तभी एक मुहज़्ज़ब माशरा जो होता है ना वो परवान चढ़ता है। कभी गलत का साथ नहीं देना, कीमत चाहे फिर कोई भी हो, गलत और झूठ या नाइंसाफ़ी या जुल्म के साथ नहीं खड़ा होना चाहिए, इनके साथ हुजूम ही क्यों ना हो। सच्चाई हमेशा गालिब आती है, उसको वक्त लगता है, लेकिन मेरा ये कह ले कि यकीन है, फर्म बिलीव है कि आप अगर सच्चाई के साथ खड़े हुए हैं उसको फैलने में ज़रूर वक्त लगता है, लेकिन वो बाहर ज़रूर आती है। झूठ के साथ जितने मर्जी आप लोग इकट्ठे कर ले, लेकिन झूठ कभी भी आपको सहारा नहीं देता जीने का। ऐसे ही तो हमारे बुज़ुर्गों ने नहीं कहा कि बस आंच को आंच नहीं है। हम वो लोग हैं जो अपने घर बहू वगैरह पर होने वाली ज़्यादतियों के ख़िलाफ़ इसलिए चुप कर जाते हैं कि वो कौन सा हमारी बेटी है या हमारी बहन है, वो किसी की बेटी है, अगर उसके ऊपर जुल्म हो भी रहा है तो कोई बात नहीं। लेकिन याद रखें कि वक्त की जो चक्की है ना, उसका पार्ट बड़ा जुल्म जालिम होता है। जब उसके घेरे में कोई भी आता है ना तो वो ना ही सुल्तान देखता है, ना ही अमीर देखता है, ना ही किसी गरीब की शक्ल पर तरस खाता है। हम पर
اپنے بچوں کی تربیت کی ایک بھاری ذمہ داری پڑتی جا رہی ہے. ہمیں ان کی تربیت خاندانی معاشرتی نظام کے ساتھ ساتھ دین اسلام کے مطابق بھی کرنی چاہیے. تو یہ تمام تر جو دین اسلام نے ہمیں تعلیمات دی ہیں خاص طور پر بچوں کی تربیت کے حوالے سے, ان کے اوپر غور و فکر کرنے کی ہمیں اشد ضرورت ہے. پہلے کا معاشرہ اور تھا, اب کا معاشرہ, جیسے میں ہر دفعہ آپ کو کہتی ہوں کہ پہلے جس طرح ہمارے ماں باپ نے ہماری تربیت کی تھی اس میں اور آج کے ماں باپ کی پیرنٹنگ میں, بچوں کی تربیت میں, بچوں کی پرورش میں بہت فرق ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. اگر صرف آپ یہ چاہیں گے کہ ہم دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق ان کی تربیت کریں تو پھر بھی نہیں, میں کہوں گی کہ ان کے ساتھ انصاف ہوگا. آپ کو دین اور اسلام دونوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. معاشرے کے حوالے سے بھی کیا اقدار موجود ہیں, کس طرح کی ان کی تربیت ہم نے کرنی ہے, کیا کیا معاشرے میں بہتری لائی جا سکتی ہے جو ہمارا بچہ اس میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے, اس حوالے سے ہم نے اپنے بچوں کو تعلیمات بھی دینی ہے. وہ دینی تعلیمات ہو سکتی ہیں, وہ معاشرتی تعلیمات ہو سکتی ہیں. یہ روایات ہیں جن کو ہم نے کہیں نہ کہیں پیچھے چھوڑ دیا ہے. اب ان کو دوبارہ سے ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے, دوبارہ سے ری لیو کرنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جتنی آواز اٹھائی جائے گی, جتنی بات کی جائے گی, وہ چاہے ہمارے پلیٹ فارم سے ہو جائے, وہ چاہے ہمارے گھروں میں جب ہم ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں اس میں ہو جائے, تبھی ہم کچھ نہ کچھ تبدیلی لے کر آ سکتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آج اس حوالے سے بات کر لی جائے کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کس طرح کرنی ہے اور کیوں کرنی ہے, تاکہ ایک وہ معاشرے میں ایک بہترین جو ہے نا کارآمد شخص بن سکے. تو ابھی پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. ہمارا رابطہ بحال ہو چکا ہے لائبہ سے. لائبہ, سب سے پہلے تو کانگریچولیشن کہ آپ نے جناب یہ گولڈ میڈل حاصل کیا ہے. کیسی فیلنگ آ رہی ہے اور کس طرح کے ایموشنز تھے جب بھارت کو ہرا کے فائنل میں آپ نے گولڈ میڈل حاصل کیا ہے؟ السلام علیکم, تھینک یو سو مچ, آپ نے مجھے اپنے چینل پہ انوائٹ کیا. اور الحمدللہ یہ میرا فرسٹ ساؤتھ ایشین چیمپئن شپ تھا جس میں نے گولڈ میڈل حاصل کیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے. اور اس میں نے فرسٹ فائٹ اپنی سری لنکا کو ہرائی تھی, اور سیکنڈ میں نے الحمدللہ نیپال کو فائٹ ہرائی, اور فائنل میں نے انڈیا کو ہرایا. اور وہ میرے لیے بہت ڈفرینٹ فیلنگس تھی کہ میں نے فائنل میں انڈیا کو شکست دی. نیپال کا ہوم گراؤنڈ تھا, اس کی پلیئر کو میں نے ہرایا, اور الحمدللہ یہ بہت ہی اچھی فیلنگ ہوتی ہے اور بہت ڈفرینٹ فیلنگس ہوتی ہیں یہ. الحمدللہ میں جتنا شکر کم ہے, اور یہ بس ہماری محنت ہوتی ہے. اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ میں نے بہت زیادہ محنت کی ہم لوگوں نے. لائبہ, مجھے یہ بتائیے گا اپنی ڈائٹ کے بارے میں کہ کس طرح کی ڈائٹ لینی پڑتی ہے آپ لوگوں کو, فزیکل ایکٹیو کس طرح رہنا پڑتا ہے, کتنی پریکٹس کرنی پڑتی ہے, اور اس چیمپئن شپ سے پہلے کتنی پریکٹس کی تھی آپ نے؟ ٹھیک ہے جی. لائبہ سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے, تو لائبہ ہمیں بتا رہی تھی کہ ان کو بڑا اچھا فیل ہوا, خاص طور پر کہ نیپال میں جا کے اور انہی کے ہوم گراؤنڈ میں پہلے سیکنڈ ٹرم میں انہی کی پلیئر کو ہرایا, پہلی ٹرم میں جناب انہوں نے سری لنکن پلیئر کو ہرایا, اور لاسٹ پہ فائنل میں بھارت سے جب مقابلہ ہوا تو بھارت کو بھی ہرا کے انہوں نے گولڈ میڈل حاصل کیا ہے. تو اس کے ایموشنز یا اس کی جو فیلنگ ہے وہ اور ہی ہوتی ہے, اور جب خاص طور پر جب بھارت کو ہرایا جاتا ہے تو جناب پھر تو پاکستانیوں کی جیت جو ہے نا وہ تو مزہ اس کا اور بھی دوبالا ہو جاتا ہے. تو یہ 7ویں ساؤتھ ایشین کراٹے چیمپئن شپ تھی جس میں آرزو اور لائبہ ضیاء جو ہے وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی تھی. تو لائبہ سے تو تھوڑی بہت بات ہو چکی ہے, ابھی آگے بڑھتے ہیں اور کچھ صحت کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. تو جناب صحت مند رہنا ہم سب کے لیے بڑا ضروری ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ جس طرح کا ہمارا انوائرمنٹ ہے, ہمارا کلائمیٹ چینج بڑھا ہے, تو یہ جو ہمارا انوائرمنٹ اور فضا جو ہماری اتنی زیادہ آلودہ ہوتی جا رہی ہے, اس میں ہم لوگوں نے کس طرح خاص طور پر صحت مند رہنا ہے, اور پھیپھڑوں کی صحت کا ہم لوگوں نے کس طرح خیال رکھنا ہے, کیونکہ پاکستان کے بڑے شہر جو ہے نا وہ فضائی آلودگی کی لپیٹ میں ہے اس وقت, اور لاہور خاص طور پر اس کا نشانہ بنا ہوا ہے, جس کے سبب جو ہمارے پھیپھڑے ہیں اور دل کے امراض بڑھتے جا رہے ہیں. ایکسپرٹس کے مطابق ان بیماریوں کے پھیلنے میں ہمارا اپنا ایک بہت بڑا کردار ہے, جیسے منفی طرز زندگی ہے ہماری, گلی محلوں میں کچرا جلانا, درختوں کا نہ ہونا جس کی وجہ سے جو آکسیجن ہے وہ ہمیں اچھے طریقے سے نہیں ملتی ہے, اور حد سے زیادہ
सिगरेट पीना और फिर ज़्यादा जो मुरगन ग़िज़ाएँ हैं, जो चर्बी वाली ज़्यादा ग़िज़ाएँ हैं, उनका इस्तेमाल भी हम लोग कर रहे होते हैं, तो इनकी वजह से तमाम तर हमारा जो लाइफस्टाइल है वो ख़राब होता जा रहा है। और एक रिपोर्ट आप लोगों के साथ शेयर करूँ, और इस रिपोर्ट के मुताबिक हर 4 में से एक पाकिस्तानी फेफड़ों या फिर दिल के आर्जे का शिकार है कि तंबाकू के धुएं या फ़ज़ाई आलूदगी में सांस लेने से पैदा होने वाले इन्फेक्शंस फेफड़ों और हमारे निज़ाम तनफ़ुस को मुतासर करते हैं। तो आज हम यही बात करेंगे कि जनाब हम फेफड़ों को किस तरह उनकी सेहत को बेहतर रख सकते हैं, सेहतमंद रह सकते हैं, और अगर हमारे फेफड़े ख़राब हो जाते हैं तो हमें किस तरह की प्रॉब्लम्स का जो है ना वो सामना करना पड़ सकता है। तो आज हमारे साथ इन स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर खुबैब गुफरान मौजूद हैं हमारे साथ, और पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, उनसे बात करेंगे फेफड़ों की सेहत के हवाले से। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? जी थैंक यू मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब जिस तरह का हमारा ख़ास तौर पर, क्योंकि हम लाहौर में बैठे हुए हैं, तो लाहौरियों की एक तो चले तर्ज ज़िंदगी वैसा है, दूसरा जो ऊपर से हमारी फ़ज़ा है आलूदा होती जा रही है, तो ये हमारे फेफड़ों को किस तरह इफ़ेक्ट कर रही है? जी ये इट्स वेरी मतलब गुड टॉपिक जो आपने सेलेक्ट किया है। लाहौर में आई थिंक बड़े जहाँ हमें बहुत से फ़ायदे मिल सकते हैं बिग सिटी के लिहाज से, उसमें हमें जो है ना वो पोल्यूशन का भी सामना है। अब जो स्मोक हमारे पास जो है रिसेंटली, स्मोक बेसिकली ये मैं बताता चलूँ कि ये कम्बिनेशन ऑफ स्मोक एंड फॉग, इट्स लाइक ये हमारा एक सीज़न ही बन गया मुस्लिम में। तो बेसिकली ये होता है कि नॉर्मल कोई एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है ना हर इसका। हाँ जी, आज 400 जी रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का रिकमेंडेड है उससे हम करीब करीब, तो खैर क्या हम बहुत ज़्यादा उससे जो है ना वो दूर हैं। और लाहौर में रहने वालों के लिए मैं आपको शेयर करता चलूँ, बल्कि WHO की जो ऑफिशियल रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में जो रहने वाले हैं उनकी जो लाइफ है वो 7 इयर्स कम हो चुकी है। हाँ जी, अगर वो एक और साल यहाँ पर लाहौर में रहेंगे, तो ये रिपोर्ट भी हम लोगों ने देखी थी और हम लोग बड़ा परेशान हो गए थे कि 7 साल जिंदगी हमारी कम हो जाएगी। हाँ, एज कम्पेयर टू जनरल पॉपुलेशन। एंड अनदर इंटरेस्टिंग थिंग इज़ दैट मेरा क्योंकि फेफड़ों के ही रिलेशन होता है और पेशेंट मेरे पास सारे वही आते हैं, और मोस्टली जो वो आते हैं जो सिगरेट जिन लोग स्मोकर्स होते हैं उनको मसाइल होते हैं। लेकिन स्मोक ये है कि जो सिगरेट नहीं भी पीते, जो लोग नॉन स्मोकर है, जनरल पॉपुलेशन है, तो अगर वन डे आप यहाँ गुजारते हैं तो इट्स लाइक कि यू हैव स्मोक्ड 50 सिगरेट्स। 50 सिगरेट्स। ओह माय गॉड। सी द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन। मतलब कि जो सिगरेट नहीं भी पी रहा वो भी समझे कि वो सिगरेट से पी रहे हैं, मतलब वो इस फिजा में अगर वो रह रहे हैं, सांस ले रहे हैं, वो एक्सपोज है तो इट मींस कि वो भी। ओह माय गॉड, सही। तो लेकिन आजकल तो सिगरेट का रुझान वैसे ही बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। हमारी जो जितने भी यंग जनरेशन है आप वो देख रहे हैं, या तो वो फैशन के तौर पर थोड़ा सा मॉड स्कॉट लगने के लिए सिगरेट्स पीना शुरू कर देते हैं। तो जब वो जवानी में ही अपना सिगरेट पीना शुरू कर देते तो उनके फेफड़े कितने इफेक्ट होना शुरू हो जाते हैं। एक तो सिगरेट पी रहे हैं, दूसरा फ़ज़ाई आलूदगी बहुत ज़्यादा है, तो उसकी वजह से उनके फेफड़े कितने डैमेज हो रहे हैं और जो हमें पता नहीं चल रहा होता। और इसके साइंस एंड सिम्टम्स से क्या हमें पता चल सकता है कि हमारे फेफड़े कितने डैमेज हो चुके हैं? जी बिल्कुल। ये ऐसे ही है कि सिगरेट जो है ना वो स्टार्ट, जैसे आपने बात की, लोग मॉड स्कॉट लगने के लिए या एज ए फैशन स्टार्ट कर देते हैं। तो इशू ये होता है कि इसमें क्योंकि निकोटीन होती है तो पेशेंट एडिक्शन की तरफ चले जाता है, उसको क्रेविंग होती है बार-बार। ऑलमोस्ट 20 ईयर्स, 20 to 25 पैक ईयर हम नॉर्मल मेडिकल टेक्नोलॉजी में ये कहते हैं कि अगर एक शख्स डेली 20 सिगरेट्स पिए और डेली ही 20 पिए 1 ईयर तक, तो वी काउंट एज 1 पैक ईयर। ओके जी। तो अगर 20 पैक ईयर हों तो पेशेंट को रिस्क होता है कि वो उसको एक लंग डिजीज़ होती है COPD, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, वो डेवलप हो जाएगी। अच्छा। लेकिन ये सब में नहीं होता, ये कुछ डिफरेंसेस आते हैं, लेकिन एट रिस्क आ जाता है इंसान। मतलब जो लोग सिगरेट पी रहे हैं वो तो एट रिस्क हैं कि उन्हें हो सकती है ये वाली डिजीज। तो अब ऐसे है कि अब सिगरेट है प्लस स्मोक है, तो ये मैंने जैसे आपको बताया इट्स लाइक स्मोकिंग 50 सिगरेट्स अ डे। तो यू कैन इमेजिन द सिनर्जिस्टिक इफेक्ट ऑफ बोथ, मतलब जब दोनों इफेक्ट आ जाएंगे तो वो मल्टीप्लाई होते हैं। ठीक है। अच्छा, दूसरा एक रिसर्च हम पढ़े थे, उसमें ये बताया गया है कि एक्स्ट्रा नींद लेना भी आपके फेफड़ों के लिए कह लें कि नुकसानदेह साबित हो सकती है। वाकई ऐसा है
کہ جو بہت زیادہ لوگ سوتے ہیں ان کے پھیپھڑے افیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں؟ یہ نارمل جو سلیپ ہے نا 6 سے 8 گھنٹے کی، بیسیکلی پھیپھڑے میں آپ کو بتا دوں بیسکس پتہ ہو وہ اگر پاپولیشن کو آئیڈیا ہو تو بڑا چیزیں آسانی ہو جاتی ہے. تو پھیپھڑوں کا کام ہے ان میں انہوں نے آکسیجن اندر لے کے جانی ہے ہوا اور باہر نکالنی ہے. جی ٹھیک. اب ایک شخص ہے جو ایکسرسائز کرتا ہے، جو باہر جاتا ہے، ٹھیک ہے، اپنی اس کی ایک روٹین ہے اور ایڈیکیٹ سلیپ لیتا ہے، مطلب 6 to 8 hours اس کی سلیپ ہے، ہی از گڈ. اوکے، ہی از ہیلدی. ہاں. اب اس کے برعکس آپ آ جائیں، اس کے برعکس یہ ہے کہ ایک شخص ہے اس کی ایکٹیویٹی کم ہو گئی ہے، اس کو اوور آل ایکٹیویٹی کم ہو گئی، اس میں اب سلیپ بہت زیادہ پرولونگ ایکسٹرا کہہ لیں، اوکے، یا اس کا لائف اسٹائل سیڈنٹری ہو گیا. ہاں، تو اس میں ظاہری بات ہے اس کی وہ لنگس ڈیولپ نہیں ہو سکے جتنے ہونے چاہیے تھے. اوکے. تو دیٹس دا ریزن کہ ہم کہتے ہیں کہ وہ اس کے لیے بینیفیشیل نہیں ہے زیادہ. ایز سچ جو ایڈیکیٹ سلیپ ہے دیٹ از گڈ. ٹھیک ہے، مطلب 6 سے 8 گھنٹے اگر آپ سو رہے ہیں وہ آپ کے پھیپھڑوں کے لیے، آپ کے اوور آل ہیلتھ کے لیے وہ بینیفیشیل ہے، وہ اچھی ہو سکتی ہے. تو اپنے پھیپھڑوں کو ہم نے اگر صحیح رکھنا ہے اس فضا میں، مطلب اگر کوئی آپ کو ڈیزیز نہیں ہے، کوئی کرونک ڈیزیز نہیں ہے، تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کس طرح کی ہمیں پریکاشنری میئرز لینے چاہیے؟ ہم باہر جا کے ہم لوگ ایکسرسائز بھی نہیں کر سکتے ہیں بیکاز ہماری ہوا جو ہے یا فضا جو ہے وہ پولیوٹیڈ ہو چکی ہے. تو کیا کریں پھر ہم لوگ؟ یہ بڑا زبردست سوال ہے. دیکھیں اب اس میں نا 2 چیزیں ہیں، ایک ہے انڈیویجول میئر اور ایک ہے لارج اسکیل میئر. جی. کہ ایک انڈیویجولی ہم ایز کیا کر سکتے ہیں خود، اور آن اے لارج اسکیل کیا چیزیں ہونی چاہیے. انڈیویجولی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جو آپ کی اسموگ ہے وہ بیسیکلی مین اس کا آج لاہور میں سورس کیا ہے؟ آٹو موبائلس. اب ہمارے یہاں نا پبلک ٹرانسپورٹ کا ٹرینڈ شاید کم ہے. لوگ پیپل پریفر کرتے ہیں کہ وہ انڈیویجولس ان کی ہیں وہیکلس. تو اگر ہم انڈیویجول کم کر دیں، اوور آل ہمارا جو برڈن ہے وہ کم ہو جائے اور پبلک ٹرانسپورٹ ہم یوز کرنا شروع کر دیں. شارٹ ڈسٹینس ہے تو ہم ایز سائیکلنگ یوز کر لیں، واک کو پروموٹ کریں. ٹھیک ہے. اب ہر جگہ ہم نہیں لگا سکتے، اپنے گھر کے باہر پودے لگا لیں. ٹھیک ہے. یہ ہے انڈیویجول میئرس. اگر گھروں میں لوگ بعض اوقات اپنے کرنا چاہیں ایئر پیوریفائر لگا لیں. ٹھیک ہے. وہ آپ کی جو ہے نا کافی حد تک پیوریفائی کر دیتا ہے. اور سیکنڈریلی آ جاتا ہے لارج اسکیل میئرس. لارج اسکیل میئرس میں پھر اوور آل جو چیزیں امپلیمنٹ ایز جو گورنمنٹ کر سکتی ہے یا جو پالیسی کے اکارڈنگ ہو سکتا ہے، تو اس میں پھر وہ پلاننگ آف سٹیز ہے، پاپولیشن کے اوپر اویئرنیس ہے، کنٹرول کے اوپر. ٹھیک ہے. فیکٹریز آؤٹ سائڈ دا سٹی ہیں. مطلب انڈیویجولی بھی ہمیں کچھ اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے اور لارج اسکیل پر بھی ہمیں گورنمنٹ کی سطح پر بھی ان چیزوں کو، اور خاص طور پر کہ فضا کو کس طرح ہم نے سیکنڈریلی اسی سے میں ایک ایڈیشنل بات آپ کو بتا چلوں کہ جو یہ آپ کا جو اسموک کا پروگرام ہے اس میں بڑا ہیلپ فل ہوگا لوگوں کے لیے جو جنرل پاپولیشن، اسپیشلی جو لوگ لنگ کے پیشنٹ ہیں، ٹھیک ہے، جن کو کوئی بھی بیماری ہے، وہ ماسک ضرور یوز کریں. اس میں نا ماسک بڑا سمپل سا میئر ہے اور آپ اس کو بڑے بالکل ایسے ہی ہے جس طرح روز میں بھی آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ جناب ماسک کا لازمی استعمال کریں. 10 روپے کا ماسک آئے گا اور اس سے اگر آپ کی صحت بچ رہی ہے تو اور آپ کو کیا چاہیے؟ جو عمر بھر کی آپ نے بیماری میں اپنی زندگی گزارنی ہے، میڈیکیشن پر زندگی گزارنی ہے، تو اگر ماسک کا آپ ابھی استعمال کر لیں گے تو پھر آپ صحت مند بھی رہ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر خبیب غفران صاحب موجود تھے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. پھیپھڑوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے اور ڈائٹری موڈیفیکیشن تو ہونی چاہیے، ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، لیکن ایکسرسائز کو بھی اپنی لائف سٹائل کا آپ لوگوں نے حصہ ضرور بنانا ہے. تو رانیہ شیخ فٹنس ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ آج ہمیں کیا سکھا رہی ہیں، کس طرح ہم نے فٹ رہنا ہے، انہی کی طرف چلتے ہیں. رانیہ بتائیے ہمیں. السلام علیکم، میں ہوں آپ کی فٹنس ایکسپرٹ رانیہ شیخ، اور آج ہم بات کریں گے ان خواتین سے جو اپنی مصروف زندگی میں سے جم آنے کا وقت نہیں نکال سکتی. صحت ہمارے لیے بہت ضروری ہے اور اس کے لیے وہ خواتین جو اپنی روزمرہ کی زندگی میں اتنی مصروف ہوتی ہیں کہ ان کے پاس وقت نہیں ہوتا جم آنے کا، تو آج میں آپ کو کچھ ایسی ٹپس دوں گی جو گھر میں رہتے ہوئے آپ بآسانی اپنی ایکسرسائز کی روٹین بنا سکتے ہیں اور اس کو ایزیلی مینیج کر سکتے ہیں.
آئیے اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنا ایکسرسائز. اچھا, اس کے لیے آپ کو کسی خاص ایکوپمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو جسٹ ایک میٹ چاہیے جس پہ میں آپ کو کچھ فلور ایکسرسائزز بتاؤں گی جو کہ نہایت آسان ہیں. اس کے بعد پھر ہم سٹیپ بائی سٹیپ اور ایکسرسائزز کی طرف بڑھیں گے. تو سب سے پہلے میٹ پہ ہم لیٹ جائیں گے. اس پوزیشن میں ہمارے ہاتھ ہوں گے. یہ لیگ ریزز 1 2 3 4. یہ ہماری فیٹ کو بیلی پہ سے ریموو کرنے کے لیے بیسٹ ایکسرسائز ہے. اس کی ہائی ریپیٹیشن آپ 15 اور 15 پلس ریپیٹیشن کے ساتھ اس کو 4 سیٹس میں کر سکتے ہیں. دوبارہ کر کے دکھاتی ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے. یہ پوزیشن ہے ہماری 1 2. اچھا, اس پوزیشن میں ہم نے سانس اپنا باہر نکالنا ہے اور اس پوزیشن میں سانس ہم نے اندر کھینچنا ہے. جی, اب نیکسٹ ایکسرسائز ہم کریں گے ٹو ٹچز. اس پوزیشن میں لیگز کو بینڈ کر لیں گے اور اپر باڈی ہم اپنی تھوڑی سی اوپر موو کریں گے اور 1 2 3 4 5 6 7 8. یہ وہ لیڈیز جن کو لو ہینڈلز کا پرابلم ہے, ان کی سائڈز بہت زیادہ باہر ہیں, پرابلم ہوتی ہے, یہ ان کے لیے. یہ بھی اسی طرح ہائی ریپیٹیشن کے ساتھ ہم اس کو 4 سیٹس اور 1 2 3 4 5 6 7 8. آپ جیسے ہی ایک ایکسرسائز کو فنش کرتے ہیں تو اس میں آپ کا واٹر انٹیک بہت ضروری ہے. آپ تھوڑا تھوڑا پانی پئیں سپ بائی سپ اور اس کے بعد آپ نیکسٹ ایکسرسائز کو کنٹینیو کریں. اب ہم چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ایکسرسائز کی طرف. یہ بھی ہماری سائڈز کے لیے ہے ایکچولی, جو لو ہینڈلز ہیں ان کے لیے. اس پوزیشن میں ہم بیٹھیں گے. یہ آپ اس میں کوئی ڈمبل یا بال, اور اگر وہ بھی نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ جسٹ اس پوزیشن میں یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اچھا, بہت ریلیکس ہو کر ایکسرسائز کرنی ہے, مائنڈ پہ پریشر نہیں ہونا چاہیے, اور پانی پئیں ساتھ ساتھ آپ اپنا ریلیکس ہوں, لیکن بریک بہت زیادہ نہیں دینی آپ نے. اب ہم چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ایکسرسائز کی طرف. اسٹریٹ پوزیشن میں لیٹیں گے اور لیگ لفٹ کریں گے. پراپر ہمارا پیٹ پہ کرنچ آنا چاہیے. 1 2 3 4 5. 10 ریپیٹیشن یہاں بگنرز کے لیے اور 10 ریپیٹیشن یہاں 2 3 4 5. اچھا, جب آپ کا اسٹیمنا تھوڑا سا بلڈ ہو جائے, کچھ دن کے بعد, ایک ویک کے بعد, آپ اس کی ریپیٹیشن کو بڑھا سکتے ہیں. 20 25 آپ ون سائڈ پہ لے کر جا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی کھانے کا خیال رکھیں. جتنا زیادہ صاف ستھرا کھائیں گے اتنی جلدی آپ کو رزلٹس آئیں گے. لو کارب ہائی پروٹین کو فالو کریں. واٹر انٹیک بہت اچھا رکھیں. فریش جوسز, فریش ویجیٹیبلس اور ایگ وائٹس, چکن, میٹ جو آپ کھا سکتے ہیں, لیکن شرط یہی ہے کہ کلین ڈائٹ ہونی چاہیے. اس کے ساتھ آپ ان ایکسرسائز کو فالو کریں تو انشاءاللہ ود ان اے منتھ آپ بہت اچھے ریزلٹس حاصل کر سکیں گے. اب مزید آپ کو میں کچھ ٹپس دوں گی جس میں آپ کو یہ مشورہ دینا چاہوں گی کہ وہ لڑکیاں جن کی عنقریب شادی ہونے والی ہے, وہ سٹارٹ میں تو بہت زیادہ محنت کرتی ہیں, جم آتی ہیں 3 مہینے پہلے, 4 مہینے پہلے, اور جب شادی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ اب ہمیں کس نے دیکھنا ہے, ہمارا جو پرپس تھا وہ پورا ہو گیا. یہ رانگ ہے. آپ اگر اس چیز کو سوچیں کہ ایکچولی دیکھنے والے لوگ تو اب آپ کی زندگی میں شامل ہوئے ہیں, تو آپ کو اپنا مزید زیادہ خیال رکھنے کی بہت ضرورت ہے. ہیلدی ایٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ واقعی میں ہیلدی چیزیں کھائیں. آپ جنک فوڈ کو ایوائڈ کریں. شاورما, برگر, پیزا, یہ اتنے زیادہ ہیں مارکیٹ میں, اور جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک چسکا لگا ہوا ہے سب کو, تو اس کو کائنڈلی ایوائڈ کریں. سافٹ ڈرنکس کو ایوائڈ کریں. سادہ پانی پئیں اور بہت زیادہ پئیں. اس کے علاوہ فریش جوسز آپ لے سکتے ہیں, لیکن اس کی بھی ایک
ٹائم کی مینجمنٹ بہت ضروری ہے کہ آپ شام کو 6 بجے سے پہلے آپ. ٹھیک ہے جی. رانیہ شیخ فٹنس ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور آج انہوں نے ایکسرسائز کرنا سکھایا ہے ہمیں. اسی نوٹ پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں لاہور کے حوالے سے اور کھیلوں کے حوالے سے. کہا جاتا ہے کہ جناب جہاں کے میدان آباد رہتے ہیں وہاں کے جو ہسپتال ہیں وہ ویران ہو جاتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پچھلے کچھ عرصے سے ہمارے میدان جو ہیں وہ تو نہ ہونے کے برابر ہیں اور ویران ہو چکے ہیں, اور جس کی وجہ سے ہمارے ہسپتال جو ہیں وہ مریضوں سے بھرتے ہی جا رہے ہیں. کھیلوں کا اثر جو ہے نا ہماری زندگیوں پر بہت ایک مثبت کردار ادا کرتا ہے اور اثر بھی رکھتا ہے, اور ایک کہہ لیں کہ اگر یوتھ کی تعداد ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کہ اگر وہ کھیلوں کی سرگرمیوں میں اپنا حصہ لیں تو وہ کافی حد تک آگے بڑھ سکتی ہیں, پاکستان کا نام روشن کر سکتی ہیں اور ایک پازیٹیو کہہ لیں کہ ڈیولپمنٹ کی طرف ہم لوگ جا سکتے ہیں. لیکن ہمارا یہاں پہ کیا المیہ بنتا جا رہا ہے کہ ہماری یوتھ خاص طور پر گیجٹس کی طرف, موبائل فونز کی طرف راغب ہوتی جا رہی ہے, نہ کہ آؤٹ ڈور اور انڈور ایکٹیویٹیز کی طرف جن کو ہیلدی ایکٹیویٹیز کہا جاتا ہے. تو اس پہ انیشیٹو لینے کے لیے جناب اب نگران حکومت نے کمر کس لی ہے. میں تو یہ کہوں گی کہ اب خاص طور پر یوتھ کو سرگرمیوں کی طرف, خاص طور پر ہیلدی سرگرمیوں کی طرف, ایکٹیویٹیز کی طرف, سپورٹس کی طرف لے کر آیا جا رہا ہے, اور اس پر پنجاب سپورٹس بورڈ جو ہے نا وہ ایک بہت ہی اہم کردار, وائٹل رول پلے کر رہا ہے. تو آج ہم انہی سے بات کریں گے اور اس جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی کارکردگی پر بھی تھوڑے سے سوال اٹھائیں گے اور تھوڑے سے جوابات بھی لیں گے کہ جناب پہلے بھی یہ ڈپارٹمنٹ موجود تھا لیکن کیا ایسی مجبوریاں تھیں, کیا ایسی چیزیں تھیں جس کی وجہ سے یہ اچھے طریقے سے کام نہیں کر پا رہا تھا. بہت سارے پلیئرز کو ہم لوگ یہاں پہ مدعو کرتے تھے اور ان کی طرف سے یہی شکایات کا انبار لگایا جاتا تھا کہ جناب ہمیں گراؤنڈز نہیں دیے جاتے ہیں, ہمارے لیے پریکٹس کے لیے جو فیسیلیٹیشن تھی وہ نہیں دی جاتی ہے, ہمارے پاس معیاری کوچز نہیں ہیں, ہمارے پاس گراؤنڈز نہیں ہیں, ہمارے پاس باقی چیزیں نہیں ہیں, تو ہم کس طرح پاکستان کا نام روشن کریں گے. لیکن اب اس میں کچھ نئی جدت لے کر آئی جا رہی ہے, تو اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ان اسٹوڈیوز میں آج موجود ہیں ڈی جی اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز ہیں ڈاکٹر آصف طفیل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میڈم بالکل خیریت. ڈاکٹر صاحب بڑا اچھا انیشیٹو لیا گیا ہے. پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جس طرح پہلے بھی یہ ڈپارٹمنٹ موجود تھا لیکن اس طرح کی کارکردگی یا پرفارمنس ہمیں نظر نہیں آئی تھی. تو 7 مہینے ہو گئے آپ کو یہ چارج سنبھالے ہوئے, تو کیا کیا چینجنگز آپ لے کر آئے ہیں, اور سب سے پہلے کیا آپ نے دیکھا کہ یہ ڈیولپ ہونا بے حد لازمی ہے خاص طور پر یوتھ کو انکریج کرنے کے لیے؟ تھینک یو میڈم, بہت انتہائی ریلیونٹ اور پرٹیننٹ سوال آپ نے پوچھا. میڈم ہمارا ڈپارٹمنٹ اٹ از یوتھ افیئرس اینڈ اسپورٹس. یوتھ افیئرس کو اگر ہم دیکھیں تو اٹس اباؤٹ 64% آف دا پاپولیشن از بلو 30 ایئرز آف ایج. ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ کی یوتھ پالیسی ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو ہم 15 سال سے 29 سال کے جو لوگ ہیں ان کو یوتھ کی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. وہ اب اس یوتھ کی بہت ساری ریکوائرمنٹس ہیں, ہر ایج بریکٹ کے ساتھ ان کی ریکوائرمنٹس بدلتی ہیں. ہم نے ان کو ایک ایسا پلیٹ فارم, ایک اپرچونٹی پرووائڈ کرنی ہے کہ دے بیکم دا رسپانسبل سٹیزنس, دے بیکم دا پیپل آف پازیٹیو مائنڈ سیٹ. اس کے لیے ٹین ایجز کی الگ ضروریات ہیں, اگر اس میں بریکٹ پہ اوپر چلے جائیں گے تو اور ضروریات ہیں. ہم ایز اے پیرنٹس, ایز اے سوسائٹی بچوں کی کامیابی سمجھتے ہیں کہ اف دے آر گوئنگ ٹو اسکولس دے آر ڈوئنگ فائن. ہم ان کے سامنے ایک کیریئر رکھتے ہیں کہ یو ول بیکم اے ڈاکٹر, انجینئر, بیوروکریٹ, آرمی آفیسر اور اینی تھنگ. لیکن ہم جب اس تربیت کو دیکھتے ہیں تو ایک بہت بڑا کمپوننٹ جو ان کی بیسک کریکٹر بلڈنگ کا ہے وہ مس کر دیتے ہیں. اور اس کمپوننٹ میں بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں ریگارڈنگ یوتھ, بٹ اسپورٹ از ویری امپورٹنٹ. دیکھیں آج آپ نے خود ہی کہا کہ ڈفرینٹ قسم کی ایڈکشنز, اسکرین کی ایڈکشن آپ کو کامن نظر آتی ہے, ہم اپنے گھروں میں نظر آتی ہے. بڑے انسٹیٹیوشن میں چلے جائیں آپ کو ڈرگس بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ایسی سوشل ایولز ہیں جو ہماری سوسائٹی میں پینیٹریٹ کرتی جا رہی ہیں. اب اس کو اگر دیکھا جائے تو ہمارے بچوں میں ایک انرجی ہوتی ہے, ہم نے اس انرجی کو پازیٹیو یا نیگیٹو ڈائریکشنز, پلیٹ فارمز وہ سوسائٹی ہی پرووائڈ کرتی ہے.
उस एनर्जी ने कहीं ना कहीं वेस्ट होना ही होना है। अगर बच्चों में एनर्जीज़ हैं, वो हो सकता है कि घर में खेल कूद के चीज़ों को तोड़ के आपस में लड़ के एनर्जी वेस्ट कर दें। अगर आप उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे तो डेफिनेटली वो एनर्जी को पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाएंगे। ठीक है। हमारे डिपार्टमेंट का ये रोल है। ये सारी बैकग्राउंड बताने का ये है कि हम स्पोर्ट्स को एज अ सिंपल एक फिजिकल एक्टिविटी के तौर पे जानते हैं, बट दैट इज़ नॉट लाइक दैट। ठीक है। हमने बच्चों को एक पॉजिटिव एक्टिविटीज़ देनी है जिससे उनकी पर्सनैलिटी एंड करेक्टर बिल्डिंग Grooming जो हो सके। इट्स नॉट ओनली द एजुकेशन दैट विल डेवलप अ सिविलाइज्ड people, society, kids. It is their character building. This sports is a very essential component. अगर जी तो दूसरा डॉक्टर साहब, जो आप लोगों ने एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि क्लब्स को इनवाइट कर रहे हैं, उनके साथ कोलैबोरेट करके अब बच्चों के लिए भी एक अच्छा जो है ना वो कह लें कि एक्टिविटी लॉन्च करने जा रहे हैं, तो आपको तो ये ख्याल आ गया, आपसे पहले वाले लोगों को ख्याल नहीं आया कि कितनी अशद ज़रूरत है, क्योंकि इसका फ़ायदा ही है ना कि सिर्फ स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को फ़ायदा है बल्कि आवाम को भी फ़ायदा है, एक बच्चे को फ़ायदा है कि उसकी हेल्दी ग्रूमिंग हो सकती है। अगर हमारा सेटअप देखा जाए तो एक तो हमारा गवर्नमेंट का सेटअप है, हाँ एक हमारे पैरेलल बॉडी चलती है जिसको हम स्पोर्ट की एसोसिएशंस कहते हैं। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि टेबल टेनिस की या बैडमिंटन की एसोसिएशंस हैं। हाँ जी। डिफरेंट क्लब्स होते हैं, क्लब्स उनके साथ मिलके वो बनाते हैं, वो हमें फैसिलिटेट करते हैं, हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। क्लब्स इज़ द बेसिक यूनिट जहाँ से एक प्लेयर ने जनरेट होना है। अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमारे उस रेडार में ही नहीं था। वी डोंट हैड एनी डेटा कि पंजाब में किस स्पोर्ट के कितने क्लब्स हैं। अच्छा। जब डेटा बेस ही नहीं होगा तो वी कैन नॉट वर्क, वी कैन नॉट मेक अ पॉलिसी। ओके। जब व्हेन आई ज्वाइंट तो सबसे पहले मेरा ख्याल था कि वी मस्ट हैव अ डेटा। आप हेल्थ में जाएं तो यू नो कि आपके बेसिक हेल्थ यूनिट्स कितने हैं। आप स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में ज्वाइन करते हैं, आपको बताया जाता है कि ये हमारे प्राइमरी स्कूल्स हैं, ये सेकेंडरी हैं, ये हायर सेकेंडरी हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस डिपार्टमेंट में नहीं था डेटा। वी स्टार्टेड दिस कैंपेन, हमने रजिस्ट्रेशन शुरू की। उस ब्रैकेट को आज तकरीबन 2 महीने हो गए और यू विल बी हैप्पी टू नो कि तकरीबन डिफरेंट स्पोर्ट्स के 4000 क्लब्स अभी तक हमें अप्लाई कर चुके हैं। अब उनकी वेरिफिकेशन के बाद हम उनको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जारी करेंगे। ठीक है। जब वो हमारे साथ रजिस्टर्ड हो जाएंगे हम उनको अपने सारे ग्राउंड्स जो पहले भी प्रोवाइड करते हैं लेकिन प्रायोरिटी पे और फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे। ठीक है। उनके जितने रजिस्टर्ड बच्चे होंगे उनको हम स्कॉलरशिप देंगे जो उनके अच्छे होंगे। अगर उन्होंने इक्विपमेंट चाहिए वो उनको देंगे। अगर उनको कोई एनुअल ग्रांट्स चाहिए होगी कि हमने डिफरेंट एक्टिविटीज़ करनी है, अपने क्लब की बिल्डिंग बनानी है, अपना बच्चों के लिए कोई इक्विपमेंट खरीदना है, तो वी विल प्रोवाइड देम ग्रांट्स। अब ये ग्रांट का मैं आपको अलग से बताता हूँ कि वी डू हैव मनी। गवर्नमेंट सीएम साहब ने बहुत हमें इसमें सेल्फ सफिशिएंट कर दिया है। करंट हमारा बजट भी बहुत बेहतर है। हमारा 2 अरब रुपए का एंडोमेंट फंड भी बनाया गया है जिसमें हमें इंशाल्लाह जनवरी से प्रॉफिट्स आने शुरू हो जाएंगे एंड दैट इज़ all that money will be for the development of the players। मेरे ख्याल से ये एक इनिशिएटिव लिया है, 2 अरब रुपए जो है ना इसके लिए रखे गए हैं। तो लेकिन फिर भी हम अगर प्लेयर्स की बात कर लें कि उनका जो माइंडसेट है, हमने यहाँ पे बहुत सारे प्लेयर्स को बुलाया, भी क्लब से आते थे, तो उनका यही कहना होता था सर कि ज़्यादातर जो फोकस है ना वो सिर्फ एक ही स्पोर्ट्स पे किया जाता है, वो है क्रिकेट। उसी को हाईलाइट किया जाता है, उसी को बकअप किया जाता है, उसी को आगे लेकर जाया जाता है, बाकी स्पोर्ट्स को कहीं ना कहीं निगलेक्ट किया जाता है। तो अब अगर आप लोग इतनी अथॉरिटी रखते हैं तो अब सबको ही बैलेंस करके लेकर चलेंगे। देखें, देयर आर मल्टीपल स्पोर्ट्स। अगर मैं ब्रॉडर आपको कैटेगराइजेशन बताऊं तो देयर आर ओलंपिक स्पोर्ट्स, उसका एक अलग क्लाउड है, उसकी एक अलग इम्पोर्टेंस है। फिर नॉन ओलंपिक्स आ जाती हैं। क्रिकेट इज़ वन ऑफ द स्टिल नॉन ओलंपिक स्पोर्ट। फिर हमारी ट्रेडिशनल आ जाती हैं। हमने तीनों स्पोर्ट्स, तीनों ग्रुप्स को टारगेट किया है। हमने ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स को भी साथ मिलाया है, उनको रजिस्टर किया है, उनको भी सपोर्ट करेंगे। नॉन ओलंपिक्स को भी किया और ओलंपिक्स को भी किया। अब क्रिकेट डेफिनेटली इट्स वेरी पॉपुलर, इट हैज़ बिकम कमर्शियल, एक कैरियर बच्चों को नज़र आता है। जी जी। हमने उसी तरह का कैरियर बाकी स्पोर्ट्स में भी प्रोवाइड करना है, उनको एक रोड मैप देना है। जैसे एजुकेशन में होता है कि अगर बच्चे को पता हो कि मैंने मैट्रिक किया तो आई विल डू माई FSC, देन आई विल गो टू द मेडिकल कॉलेज एंड अदर थिंग्स। हमने हर स्पोर्ट में एक कैरियर, उनको एक विजिबिलिटी देनी है कि अगर आप ये कर लेंगे तो फिर आप ये करेंगे। अच्छा, आपने अगर प्रोफेशनल प्लेयर बनना है दे कैन ऑप्ट फॉर दैट। लेकिन फिर मैं थोड़ा सा वापस आता हूँ कि हमने क्योंकि बच्चों को पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाना है, उनकी करेक्टर बिल्डिंग करनी है,
they opt it as a profession or not. But the parents, the society must compel every kid to go for the sports because this is our nation building. تو وہ کیریئر پہ ہم انشاءاللہ اس پہ کر رہے ہیں. کلبس جب ہوں گے پھر ان کی اپنی باڈیز بنیں گی, پھر دے ول گیٹ اسٹرینتھنڈ, وہاں سے ان کو لنکیجز ود دا انٹرنیشنل باڈیز اور وہ سارا کچھ انشاءاللہ ہوگا. ڈیفینیٹلی اٹس اے لانگ روڈ میپ, ناٹ ان کپل آف ایئرس, اٹ ول ٹیک ملٹیپل ایئرس, لیکن وی آر آن اٹ انشاءاللہ. اچھا, دوسرا آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کا تو ہمیں تھوڑا بہت پتہ ہوتا ہے, لیکن انڈور ایکٹیویٹیز میں کیا کیا آپ لوگ فیسیلیٹیشن دے رہے ہیں؟ جو بھی بچے آتے ہیں, کلبس کے بچے آ رہے ہیں, یا اگر آپ لوگوں کے ساتھ وہ رجسٹریشن کرانا چاہتے ہیں تو کون کون سی انڈور ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے؟ ہماری پنجاب میں رفلی 600 کے قریب فیسیلیٹیز ہیں, اسپورٹ فیسیلیٹیز. اوکے. اس میں سے اوپن فیلڈس بھی ہیں جس میں فیلڈ کی ساری سپورٹس جیسے آپ کی ہاکی, فٹ بال, والی بال اینڈ ادر تھنگس. ہمارے بہت سارے جمنیزیمز ہیں. جمنیزیمز ہمارے انڈور جس میں بہت ساروں میں ووڈن فلورس ہیں, اس میں سیٹنگ کیپیسٹی ہے. وہاں ہمارے نیٹس لگے ہوئے ہیں فار بیڈمنٹن, فار ٹیبل ٹینس, فار باسکٹ بال, اور بہت اچھا ہمارا ایک سیٹ اپ ہے جس میں بچے سیلف ڈیفینس کی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز سیکھتے ہیں. یہ سارے کلبز ہمارے پاس رجسٹرڈ بھی ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہمارے لاہور میں جو نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس, اس کمپلیکس کے اندر قذافی اسٹیڈیم بھی وہیں موجود ہے, لیکن یوزلی ہم اس پورے پریمسز کو قذافی کے ساتھ ہی منسوب کرتے ہیں. اس میں اگر دیکھا جائے تو وی آر رننگ 14 اکیڈمیز, جس میں اسٹارٹنگ فرام آل دیز انڈور ایکٹیویٹیز, ویری اسٹیٹ آف دا آرٹ سوئمنگ پول, جیمس, وی ہیو اکیڈمی آف آرچری, وی ہیو فٹ بال اکیڈمی, وی ہیو ہاکی اکیڈمیز اینڈ آل دیز سو مینی ادرس. اور ہم اس کو ایڈ بھی کر رہے ہیں ساتھ, جب ہمارے پاس کوچز آئیں گے تو اور بھی ہم اکیڈمیز. ٹھیک ہے. لیکن جب آپ نے شروع میں بات کی نا کہ وی ڈونٹ ہیو گراؤنڈس, وی ہیو گراؤنڈس بٹ دے آر نوٹ چلڈرن ٹو پلے اوور دیئر. اچھا. آپ کے چینل سے, آپ کی وساطت سے اگر یہ چیز کنوے ہو کہ وی ڈو ہیو اسپورٹس گراؤنڈس, وی ڈو ہیو فنڈس, وی ڈو ہیو کوچز. وہ تو ابھی آ کے ہونا شروع ہے نا. اگر کچھ عرصہ پہلے اگر پچھلی بات کر لی جائے تو تب نہیں تھے, گراؤنڈز بھی نہیں تھے, نہ ان کی بحالی کے لیے کام کیا جاتا تھا. بچے گلیوں میں کھیلتے تھے یا خود سے جا کے کہیں نہ کہیں گراؤنڈ بنا کے. ہم سڑکوں پر دیکھتے تھے کہ سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہوتی تھی تو سڑکوں پہ لوگ کرکٹ خاص طور پر کھیل رہے ہیں. لیکن اب یہ انیشیٹو آپ لوگوں نے لیا ہے نا, یہ نگران گورنمنٹ نے آ کے کہ کلبس کو آپ لوگ اپنے ساتھ ایسوسیٹ کر رہے ہیں. کلبس کو ایسوسیٹ اور ان تمام فیسیلیٹیز کی ریگولر مینٹیننس, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور ایک یہ بھی وجہ ہے کہ اگر کوئی گراؤنڈ آپ کا اوپن ہے, اگر وہاں جھاڑیاں ہیں اگ گئی ہیں, کچھ مینٹین نہیں کر رہا تو بچے نہیں آئیں گے. اگر آپ کا انڈور جمنیزیم ہے, لائٹس اس کی آف ہے, جنریٹر اس کا نہیں چلتا, بچے نہیں آئیں گے. تو یہ بالکل جی اس سیٹ اپ میں ہمیں اتنے فنڈز اویلیبل ہو گئے کہ ہم اب انڈورس ہماری گیمز جنریٹرز پہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں ان کو. آؤٹ ڈور میں وی ہیو سفیشینٹ پرسنس ہم نے ہائر بھی کیے ہیں, ڈیلی ویجرز, جس میں وہ اس کو مینٹین کرتے ہیں, تو اویلیبل ہیں. لیکن ابھی بھی آئی ول سے کہ جتنا ایک بچوں کا رش ہونا چاہیے ابھی اتنا نہیں ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کے چینل کی وساطت سے بچے جب یہ پیرنٹس سنیں گے تو دے ول سینڈ دیئر کڈس فار انشاءاللہ کہ اس کے اوپر اب فوکس کرنا شروع ہو جائیں گے اور باہر نکل کے آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز زیادہ سے زیادہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. اچھا, دوسرا سر, پلیئرز ڈیولپمنٹ اور کوچز ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی آپ لوگوں نے انیشیٹو لیا ہے, اس میں کیا کیا ہونے والا ہے؟ اٹس ویری انٹرسٹنگ. پلیئرز ڈیولپمنٹ کی تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا ایک انڈومنٹ فنڈز بن گئے. باقی ہم نے گورنمنٹ سے ریکویسٹ کر کے ہم نے کہا کہ وی ایٹ دا مومنٹ وی ڈونٹ نیڈ نیو فیسیلیٹیز, آپ ہمیں پیسے ڈائیورٹ کر دیں فار دا ڈیولپمنٹ آف پلیئرس. ہم ان کو اسٹائپنڈ دیں, ہم ان کو اسکالرشپ دیں. جیسے ریسنٹلی 2 بچوں نے پاور لفٹنگ میں باہر جانا تھا, تو دے کیم ٹو دا سیکٹری صاحب اینڈ آسک کہ ہمیں ٹریولنگ ٹکٹ دیں, وی ڈونٹ ہیو منی. وہ دونوں کو 4-4 لاکھ روپیہ سیکٹری صاحب نے ابھی سینکشن کیا ہے. تو دس از دا پاور جو ہے نا پلیئرز ڈیولپمنٹ, کہ ان تمام بچوں میں جو پوٹینشیل ہے, جو ایمرجنگ پلیئرز ہیں, ان کو ہم ہر طرح کا سپورٹ کریں گے اینڈ وی ہیو دا منی فار دیٹ. اب اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے کوچز کا. وی ہیو اے سیپریٹ ہائرارکی. ہمارے سرکاری کوچز ہیں مور دین 100 آل اوور پنجاب, لیکن جب ان کی ریکروٹمنٹ ہو جاتی ہے پھر نہ تو اس طرح سے ان کا استعمال کیا جاتا ہے, اور نہ ہی ان کی کوئی ریگولر جو نا پرفارمنس بیسڈ ایویلویشن ہوتی ہے, نہ ہی ان کو کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی ہے. ابھی ہم نے مہینہ پہلے ایک انسٹیٹیوٹ آف اسپورٹ سائنسز پنجاب کے نام سے ہم نے خود اسٹیبلش کیا ہے ہمارے اس آفس میں.
اس کے لیے گورنمنٹ نے ہمیں 11 کنال جگہ بھی دی, اس پہ بلڈنگ بنی ہوئی ہے. اوکے. اور آئی ایم ویری ہیپی ٹو سے کہ اس ویک میں ہمارا پہلا کیپیسٹی بلڈنگ کا کورس تھا جس میں ہم نے 15 کوچز کو بلایا. اچھا. اس میں دا بیسٹ جو ماسٹر ٹرینرز ہم نے ان کو ہائر کیا, اور ٹوڈے از دا لاسٹ ڈے. یہ 5 days کا ان کا ایک کورس فرسٹ ہم نے اس کو لے کے چلیں. اسی طرح ہم وی آر گوئنگ ٹو آفر دیز کورسز ٹو دا جنرل پبلک, ٹو دا جنرل کوچز آل اوور پنجاب, کہ وہ یہاں آئیں, اپنے آپ کو رجسٹر کریں, ہم ان کو کورسز کروائیں گے. اپنے کوچز کے لیے ہم فری رکھیں گے, لیکن جو باہر سے آئیں گے ایک نامنل سی رجسٹریشن بھی, اور مے بی ود دا پیسج آف ٹائم ہم اس کو, لیکن وی ول میک اٹ ویری سمپل. اس کے بیک گراؤنڈ میں اگر میں تھوڑا سا آپ کو لے کے چلوں کہ جب ان کوچز کی ہم نے بورڈ میں ہائرنگ کا سوچا کہ ہم کرتے ہیں, تو وی ڈونٹ ہیڈ اینی کرائٹیریا. اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں بیڈمنٹن کا ہیڈ کوچ چاہیے تو اس کی کوالیفیکیشن کیا ہونی چاہیے, صحیح. اگر ہمیں چاہیے کوچ چاہیے یا اسسٹنٹ کوچ چاہیے, ان کی کوالیفیکیشن کیا ہو, تاکہ بیسڈ آن دا کوالیفیکیشن ہم اس کو ٹاسک اسائن کریں اور اسی کے مطابق اس کو ہم پے کریں. آئی ٹاک ٹو دا آل فیڈریشنس وچ آر ورکنگ آن دا پاکستان لیول, ایسوسیشنس, دا اولمپکس, دے ڈونٹ ہیڈ اینی کرائٹیریا. اور انفارچونیٹلی پورے ہمارے پنجاب میں رادر ان پاکستان دیر واز نو اینی انسٹیٹیوشن جو ان کوچز کو کوئی سرٹیفکیشن کرواتا ہو. اچھا. دے آر کوچز آن دا بیسس آف دیئر پارٹیسپیشن ان سرٹن ایونٹس نیشنل لیول, اور بیسڈ آن دیئر ایکسپیرینس. یعنی اف آئی نو فار ایگزامپل سوئمنگ, تو اف آئی اپلائی آئی کین بیکم اے کوچ, کیا بات ہے, بٹ وداؤٹ اینی سرٹیفکیشن. تو ہم نے کہا کہ یہ چیز انٹروڈیوس کرواتے ہیں, دیٹس ویری امپورٹنٹ, کہ کم از کم ایک کسی اتھارٹی کی سرٹیفکیشن ہو کہ اس کو بیسک فرسٹ ایڈ کی چیزیں آتی ہیں, اس کو بیسک ہیومن باڈی کی بنیادی چیزیں آتی ہیں. ایک ٹرم ہم یوز کرتے ہیں اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ, کہ ہر بچے کی اسٹرینتھ کنڈیشننگ کو ایگزامن کرنا ہے. ہر بچہ ہر سپورٹ کے لیے موزوں نہیں ہوتا. یہ بیسک آپ کے کوچ نے بتانا ہے کہ بچوں آپ جو ہیں یو آر فٹ فار دس اسپورٹ, اس کا انٹرسٹ ڈیولپ کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک خاص ڈائریکشن میں بچوں کو ان کی خواہش کے مطابق اگر وہ جاتے بھی ہیں, یا تو پھر ان کی اسٹرینتھ ڈیولپ کریں, اگر نہیں ہوتی تو پھر ریفر دیم ٹو اے پراپر سپورٹ اینڈ پراپر ایکسرسائز. وقت کی تھوڑی سی شارٹیج ہے, میں لاسٹلی یہ پوچھنا چاہوں گی بیکاز اسکول اور جو کالجز ہوتے ہیں یہ نرسریز ہوتی ہیں, کوئی بھی پلیئر اگر وہاں سے کھیل کے نکل آیا ہے تو ان کو بھی کیا ایسوسیٹ کیا جا رہا ہے, ان کے اوپر بھی غور و فکر کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل جی, ایک بہت امپورٹنٹ انیشیٹو ہمارا تھا. ہم نے انڈر 16 ٹرائلس اور ایک ٹیم سلیکشن کے لیے اسپورٹس کیلنڈر بنایا. اوکے. اٹ نیور ہیپنڈ بیفور. ہمارا ڈپارٹمنٹ کا کوئی اسپورٹس کیلنڈر تھا ہی نہیں. اوکے. یہ بھی ایک میجر ریزن ہے کہ ہر ضلع میں, ہر ڈویژن میں جہاں جس کا دل چاہتا تھا وہ ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں. اب وہ اسپورٹ کیلنڈر میں اسکولس ہمارے ساتھ ہیں کیونکہ آل دیز آر انڈر 16 گیمس. ٹھیک ہے, تو وہ ان کو افیلیٹ کر لیا گیا ہے. وی رائٹ ٹو دا اسکول ڈپارٹمنٹ کہ ہمارے یہ ٹرائلز ہو رہے ہیں, وہ اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں, کلبز آتے ہیں, اور پھر وہاں سے ہم ٹیلنٹ ہنٹ شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ انہیں بتایا جا سکے کہ یہاں پر آ کے اس طرح کی فیسیلیٹیشن آپ لے سکتے ہیں. ڈی جی اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز ڈاکٹر آصف طفیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے, اور نگران گورنمنٹ اسپورٹس ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے بڑے اچھے انیشیٹو لے رہا ہے, اور اچھے کی امید رکھنی چاہیے. امید کرتے ہیں کہ تمام تر جتنے بھی انیشیٹو لیے جا رہے ہیں اس سے خاص طور پر جو ہماری ینگ پاپولیشن ہے اسے فائدہ ہو سکے. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لوں گی, ملتی ہوں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, کیونکہ یہ جمعے کا دن ہے اور جمعے کی مناسبت سے ہم لوگ زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ جناب دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کے اوپر روشنی ڈالی جائے. پچھلے جمعے کو ہم نے جنات کے حوالے سے پروگرام کیا تھا اور جنات کے بارے میں جاننے کی کوشش کی تھی کہ ان کی حقیقت کیا ہے, اور ہمیں پتہ چلا تھا کہ انسانوں سے پہلے جنات کی جو وجود تھا یہاں پر موجود تھا. تو پھر ہم نے جنات کی اقسام کے بارے میں جانا, جنات مسلم اور غیر مسلم بھی ہوتے ہیں اس کے بارے میں بھی ہم نے جانا, اور جنات کہاں پر زیادہ موجود ہوتے ہیں. جس طرح واش رومز میں, یا پھر اگر آپ ناپاکی کی حالت میں ہوتے ہیں تو اس میں بھی ان کا آپ کے اوپر اٹیک کرنا کہہ لیں کہ زیادہ رسک بڑھ جاتا ہے. اس کے بعد مختلف چیزوں کے بارے میں ہم نے بات کی تھی. تو ابھی بھی کچھ ایسی چیزیں ہمارے دماغوں میں موجود ہیں یا سوالات موجود ہیں جو کرنے بے حد لازمی ہیں. جس طرح کہا جاتا ہے کہ اگر ایک جگہ یا ایک گھر جو 40 دن تک بند رہتا ہے, وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں ہے, تو وہاں پر وہ آسیب زدہ ہو جاتا ہے, یا وہاں پر جنات یا بھوت پریت کا جو ہے نا وہ سایہ ہو جاتا ہے. تو اس میں کتنی حقیقت ہے. پھر پریوں
की हकीकत क्या है, क्या वाकई ही परियां हैं या नहीं है, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा साहब, मारूफ सीरत स्कॉलर, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, पिछली दफ़ा हमने जन्नात के बारे में बात की थी, कुछ और चीज़ें रह गई थी जन्नात के हवाले से बात करने को। आज हमने भूत प्रेत के हवाले से भी बात करनी, फिर ख़ासतौर पर परियों के बारे में भी हमने बात करनी है। लेकिन जिस तरह मैंने बात की है कि हमारे शऊर में ही होता है कि अगर एक घर या एक कोई जगह खाली जगह है और वो 40 दिन हो गए हैं, वहाँ पर कोई भी नहीं रह रहा है, तो वो आसेब ज़दा हो सकती है, वहाँ पर जन्नात या भूत वहाँ पर आ सकते हैं। तो वाकई ऐसा है कि नहीं? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और जिस तरह हमने पिछली मरतबा जन्नात के हवाले से गुफ्तगू की, और ये क्योंकि एक मावराउल अक़ल जो है वो एक उन्वान है जिसके ऊपर मुआशरे के अंदर तस्करा तो बहुत होता है, लेकिन सही सेहत के साथ, तस्दीक के साथ इसकी असल हालत को डिस्कस करना जो है वो आम तौर पे हमारे यहाँ उसका रिवाज ज़रा कम है। जिसने जो सुन रखा है या जो गुमान कर रखा है, क्यास कर रखा है, उसी पे वो पक्का हो चुका होता है, और उसकी ख्वाहिश होती है कि जो वो कह रहा है या जो उसने सुन रखा है उसी को ही मान लिया जाए और उसी पे बाकी ज़िंदगी जो है वो गुजारी जाए। जबकि हमारे यहाँ बैठने का बुनियादी मकसद ये होता है कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो खालिसतन चीज़ों की हकीकी हैसियत है और उनकी जो हकीकी शक्ल है उससे लोगों को मुतारिफ़ करवाया जाए। सो इस निस्बत से मैं समझता हूँ कि आज का जो वक्त है इसमें भी हम चाहेंगे कि उसी उन्वान को जो है वो आगे उस पर गुफ्तगू करें। जैसे पिछली दफ़ा हमने बताया था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान हकीम में जो हमें इशारा फरमाया उसमें हम तक ये बात पहुँचती है कि ख़ुद सरकार दो आलम की ज़ुबान अतर से भी हम तक ये पहुँचा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की 3 बुनियादी मखलूक़ात हैं जो इस ज़ैल में आती हैं। उनमें एक फ़रिश्ते हैं जिन्हें अल्लाह ने नूर से पैदा किया है, एक इंसान है जिसे खनकती हुई मिट्टी से पैदा किया गया, गारे से पैदा किया गया, और एक तीसरी चीज़ जो है वो जिन्नात हैं जिन्हें आग से पैदा किया गया, और एक ऐसी आग से पैदा किया गया जिसमें शोला नहीं होता, सिर्फ उसकी लौ से पैदा किया गया है। सो ये तो इससे, और फिर जिन्नात के वजूद का होना, हमने पिछली दफ़ा ये भी डिस्कस किया था कि मुआशरे के अंदर 2 इंतहाओं पर लोग खड़े हुए नज़र आते हैं। एक बहुत बड़ा तबका वो अब पैदा हो गया है जो यकसर इसका इनकारी है, और एक वो तबका है जो हर काम को जो है वो जिन्नात के सुपुर्द कर देता है। जो चीज़ समझ आने वाली हो या ना हो, जिसकी ज़ाहिरी तौर पर वजूहात भी मौजूद हो, हम उसको भी, क्योंकि वो हमारे लिए थोड़ा सा गैर मुतवक्को होता है, हमारी समझ से थोड़ा सा बाहर होता है, तो हम उसमें फ़ौरन जिन्नात की जो आमेज़िश है वो कर दिया करते हैं। हम समझते हैं कि इसमें उनका कहीं ना कहीं अमल दखल शामिल है। सो एक बात तो ये हमें कुरान हकीम से और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हम तक पहुँचती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो 3 मखलूक़ात हैं, ये 3 अलग अलग दायरों में इनका दायरा अमल है, अपना अपना काम करते हैं। आपका सवाल कि वो 40 दिन तक घर बंद रहता है तो क्या वो आसेब ज़दा हो जाता है? दीन इस्लाम जो है उसके अंदर जिन्नात के वजूद पर तो बहुत सारी तफसील से जो है वो आगाही हमें मिलती है, उसकी हकीकत पर बात होती हुई नज़र आती है, लेकिन दीन इस्लाम में भूत का, परी का, बाकी चीज़ों का उन मानों में तसव्वुर मौजूद नहीं है। दीन इस्लाम जो है वो खालिस तरह में ये बताता है कि जिन्नात का वजूद अपनी जगह कायम होता है। और जनाब अली करमुल्लाह वजह करीम फरमाते हैं कि जब कोई शख्स एक नया घर ख़रीदता है और या अपने नए दोस्तों को बुलाता है और उन्हें कहता है कि ये मेरा घर है और मैं इसमें मसलन 2 साल से रह रहा हूँ, 2 हफ्तों से रह रहा हूँ, 2 महीनों से रह रहा हूँ, तो वो जो उसके अहबाब आए होते हैं उन्हें पता चलता है कि जिसने 2 महीने की, 2 साल से इसकी सुकूनत है इस घर के अंदर, उन तक तो ये 2 महीने की या 2 साल की खबर पहुंचती है। और वो जो ना नज़र आने वाली अल्लाह की मखलूक़ात हैं वो आपस में एक दूसरे से तबादला ख्याल करते हुए मुस्कुराती हैं कि ये कैसा गाफिल इंसान है कि 2 साल की सुकूनत पर तो इसे अपना घर करार दे रहा है, और हम यहाँ सदियों से रह रहे हैं और हम ये जानते हैं कि ये आर्जी घर है, हमने जब अल्लाह का हुक्म होना है यहाँ से अल्लाह के पास वापस पलटना है। तो गोया कहने का मकसद ये है कि इससे ये पता चलता है कि कुर्रा अर्जी के ऊपर कोई भी कोना, कोई ऐसा मकाम नहीं है जो इन मखलूक़ात से खाली हो। और जिन्नात की तादाद जो है वो इंसानों से कई गुना ज़्यादा है। एक रिवायत के मुताबिक जिन्नात जो हैं वो इंसानों से, यानी एक इंसान के बिलमुकाबिल 1100 जिन्नात पाए जाते हैं, यानी 11 से 1100 तक की तादाद का अहवाल मिलता है। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि इनकी तादाद कितनी ज़्यादा कसरत के साथ है। लेकिन मैं हमेशा ये बात कहा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक निज़ाम अदल है जिस पर ये दुनिया कायम है। हर मखलूक का अपना एक दायरा असर है, वो उस दायरे से बाहर दूसरी मखलूक पर उस वक्त तक उसकी ज़िंदगी में मुदाखलत नहीं कर सकती जब तक अल्लाह का इज़्न ना हो, और दूसरा जब तक वो खुद उसका जवाज़ फराम ना करे। वरना आप तसव्वुर करें ना कि एक जंगल जिसके अंदर शेर जैसी ताकतवर चीज़ मौजूद है, वहाँ पर हिरनी के बच्चे का ज़िंदा रहना कोई मुमकिन हो सकता था? जहाँ हाथी जैसे वज़नदार
जानवर मौजूद हों, वहाँ पर हशरातुल अर्ज़, कीड़े मकोड़े जो हैं उनका सर्वाइवल मुमकिन था, लेकिन ये सारे अपने अपने दायरे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं ना। उसका सबब ये है कि अल्लाह ने सबका अपना एक दायरा मुतय्यन कर रखा है और वो अपने दायरों में काम करते हैं। जिन्नात जो हैं यकीनन उनका वजूद मौजूद होता है और वो अपने दायरे के अंदर, अच्छे जिन्नात भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, उनमें मुस्लिम्स भी होते हैं, नॉन मुस्लिम्स भी होते हैं, और उनके अंदर शरीर जिन भी होते हैं और मुतबर्रिक जिन भी होते हैं, खैर बरकत वाले जिन भी मौजूद होते हैं। बहुत इबादत में आला अरफा मकाम पाने वाले जिन्नात जो हैं वो भी मौजूद होते हैं। बहुत से जिन्नात ऐसे भी हैं जिनके बारे में सूफिया ने हमें ये बताया कि वो किसी अच्छे मकाम पर जब मौजूद हों, और ये जो इबादत और ख़ास तौर पे ज़िक्र होता है, एलानिया ज़िक्र जो है, ये इसकी बड़ी बरकत होती है और ये भी उनके लिए एक बड़ी पसंदीदा। वैसे ज़ाहिरी तौर पर तो उनकी जो ग़िज़ा है उसके बारे में हमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो हम हड्डी, मुस्तामल हड्डी होती है, यानी वो हड्डी जिसका गोश्त उतार लिया गया, वो खा लिया गया और हम फेंक देते हैं, वो उनकी ग़िज़ा होती है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए हुजूर ने, हुआ ये कि हुजूर उकास के मेले की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे, मकाम उकास की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो हुजूर के साथ सहाबी थे और वहाँ पर फजर की नमाज के दौरान जिन्नात की एक टोली वहाँ से गुजरी और उन्होंने हुजूर को तिलावत करती हुए देखा। वो वहाँ रुके और हुजूर के हाथ पर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। जब वो जाने लगे तो उन्होंने हुजूर से खैर व बरकत की दुआ की दरख्वास्त की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई कि परवरदिगार आलम, ये जो मुसलमान जिन हो गए हैं ना, ये जो पाकीज़ा जिन हो गए, जिन्नात हैं, उनके लिए हुजूर ने ये दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, इनके लिए जो इंसानों का खाया हुआ गोश्त से जुदा हुई हुई हड्डी है उसमें इनके लिए ग़िज़ा की बरकत रख दे, और इनके जानवरों के लिए, जो इंसानों के जानवर हैं, उनकी जो मेंगनियाँ हैं उसको उनके लिए, फुजले को उनके लिए बरकत का, उस खुराक का ज़रिया बना दे। तो इससे अब हमें ये बात पता चलती है, जो बाद में जब इस पे लोगों ने तहकीक की, तो इसीलिए सूफिया हमें ये बताते हैं, अल्लाह वाले हमें ये बताते हैं कि 3-4 चीज़ें जो है ना, इन पे बड़ा एहतियात के साथ डील करना चाहिए। एक तो ये जो हड्डियों का मामला है, इन पर हमारे यहाँ बड़ी बेएहतियाती हुआ करती है। हड्डी जो है ना, उसके ऊपर से पूरा गोश्त उतारना चाहिए और फिर बिस्मिल्लाह पढ़ के, ख़ास तौर पे वैसे तो सारा खाना ही बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करना चाहिए, लेकिन अपनी मामूल और आदत का हिस्सा बना लिया जाए कि जो आप हड्डी खाते हैं, जब आप हड्डी से गोश्त को जुदा करने लगे तो आपके लाशऊर में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पुख्ता होना चाहिए। उसकी बरकत से ये होता है कि वो जो शरीर जिन्नात होते हैं वो उस पर नहीं आते, क्योंकि सरकार ने ये भी फरमाया कि जो हड्डी जिस खाने के ऊपर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा गया होता, उसकी हड्डियां जो हैं वो गैर मुस्लिम यानी शरीर जिन जो हैं उनके इस्तेमाल में वो हड्डियां आती हैं। अच्छा, होता क्या है, हम सब जानते हैं कि जहाँ पर मीठा गिरा होता है वहाँ पर चींटियाँ आ जाती हैं। इसी तरह जहाँ जिसकी खुराक होती है वो वहाँ आना शुरू हो जाता है। तो जहाँ कलमात मुक़द्दसा की तिलावत की गई होती है या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ताऊज़ तस्मिया पढ़ के जो खाना शुरू किया गया होता है, उसकी जो हड्डियाँ होती हैं वो उस पर पाकीज़ा जिन्नात आते हैं, और जो जिन पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ा गया होता है, जो शरीर जिन्नात है वो आया करते हैं। अब इसमें एक और बड़ी दिलचस्प बात, इनकी जो सवारी है ना, वो अमूमी तौर पर जैसे हड्डियाँ इनको अट्रैक्ट करती हैं बतौर ग़िज़ा, इसी तरह ये जो हमारे सर के उतरे हुए बाल होते हैं, जिस्म से उतरे हुए बाल होते हैं, ये भी इनके लिए बड़ी कशिश का बायस हुआ करते हैं। उसके ऊपर भी जिन्नात जो हैं, वो शरीर जिन्नात जो हैं वो आया करते हैं। ख़ास तौर पे नापाकी की हालत में, जनाबत की हालत से उतरने वाले जो बाल होते हैं वो जब किसी जगह बेएहतियाती के साथ रह जाते हैं तो उसके ऊपर जो शरीर जिन्नात है उनका आना बहुत वो हो जाता है, एक आम सी बात हो जाती है। फिर ये जो हमारे नाखून हुआ करते हैं, ये जो हमारे नाखून जो उतारे जाते हैं, हम अमूमी तौर पर इनको उतारने के बाद ये इसी तरह बिखरे पड़े होते हैं, कोई एक नाखून यहाँ मिलता है, कोई दूसरा वहाँ मिलता है। इसके हवाले से भी बहुत एहतियात की ज़रूरत है। मैं ये समझता हूँ क्योंकि उसका सबब ये है कि ये भी उनके सैयारा कहते हैं सवारी को, ये उनके सैयारा, यानी वो इससे मुतवज्जो होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, और वो इसकी तरफ जब आते हैं तो यकीन उस मकाम पर आ जाते हैं। जैसे मैंने शुरू में कहा, मैं एक बात और इसमें ऐड करता जाऊं कि जो जिक्र अज़कार मैंने कहा, अपने घर में दिन का आगाज़ जो है अला सुबह घर में कोशिश करनी चाहिए कि घर के सारे लोग हल्का बनाकर बावजू के बैठें। अगर वो सारे नहीं भी बैठ सकते तो सुबह और शाम कुछ वक्त के लिए कोई एक शख्स बावाज़ बुलंद तिलावत जो है वो लाजमी करे कुरान हकीम की। उसका सबब ये है, उसकी बरकत ये होती है कि जैसे मैंने बताया ना कि खुराक की निस्बत से दोनों तरह के जिन्नात वहाँ आते हैं, इसी तरह जो पाकीज़ा जिन्नात हैं, जो इबादत गुजार जिन्नात हैं, इबादत से शगफ रखने वाले हैं, वो जब कलमात मुक़द्दसा की तिलावत सुनते हैं, कुरान हकीम की तिलावत सुनते हैं, दुरूद पाक की आवाज़ सुनते हैं, तो वो उससे बरकत कशीद करने के लिए वहाँ आना शुरू हो जाते हैं। और फिर एक रिवायत के मुताबिक वो हमारी दुआओं पर जब हम दुआएं करते
کرتے ہیں تو وہ آمین کہتے ہیں, اور ان کی دعائیں بھی, کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہیں تو انسانوں کی دعاؤں کی طرح اللہ ان کی دعائیں بھی سنتا ہے, اور اس میں یقیناً دعاؤں کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے. بے شک. اچھا لیکن جس طرح آپ بات کریں کہ ان کی خوراک ہے یا ان کی سواری ہے اور اس کے تھرو وہ ہمارے جسم کے اندر بھی جا سکتے ہیں, یہ بھی ایک ہے. اور دوسرا یہ جس طرح ہم لوگ سنتے ہیں عام الفاظ کہ جی اس کے اوپر جن عاشق ہو گیا ہے یا اس کے اندر جو ہے نا وہ جنات چلے گئے ہیں, تو کیا یہ بھی کوئی کانسیپٹ ہے, اس طرح ہوتا ہے کیا؟ دیکھیں ہمارے یہاں میں نے جیسے کہا نا کہ جن شعبہ علم کے اوپر مصدقت معلومات نہیں ہوتی نا, وہاں پھر اندازے, قیاس, گمان اور اپنی سیلف ایویڈنس جو ہے نا اسی پہ لوگ انحصار کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اسی سے ایک نظریہ بنا لیتے ہیں. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوا دین جو ہے نا یہ زندگی کے تمام شعبوں میں بالکل کلیئرٹی کے ساتھ رہنمائی عطا کرتا ہے. جنات جو ہیں ان کی انسانوں کی طرف رغبت, انسانوں کے ساتھ مخالفت یا مخاصمت جو ہے وہ تو ثابت ہے, وہ تو روزمرہ معمول میں کئی مرتبہ ہمیں اس کا مشاہدہ جو ہے کرنے کو ملتا ہے. لیکن دین رحمت جو ہے نا وہ قطعی طور پر اس کے حوالے سے بڑی کلیئرٹی رکھتا ہے کہ کوئی چیز انسان کے جسم کے اندر جو ہے وہ حلول نہیں کر سکتی. ایکچولی یہ جو نظریہ ہمارے یہاں زیادہ ہے اور بالخصوص بر صغیر پاک و ہند میں اس کا بہت زیادہ شور ہے. یہ جیسے میں نے پچھلی مرتبہ بتایا تھا کہ ہم ایک ہندو کلچر میں بہت لمبا ٹائم رہے ہیں, نتیجہ اس کا یہ ہے کہ یہ جو آوا گاؤن کا ایک کانسیپٹ ان کے یہاں ہے کہ روحوں کا چلا جانا اور پھر اس کے بعد کسی اور شکل میں واپس آ جانا ہے, یہ اسی کی ایک قسم ہے کہ شاید روح جو ہے وہ ایک دفعہ ظاہری طور پہ چلی جاتی ہے اور پھر کچھ وقت کے بعد جو ہے وہ کسی اور حیت میں, کسی اور شکل میں دوبارہ دنیا کے اندر آ جاتی ہے, اور کئی جنم ہوتے ہیں. جتنے بھی الہامی مذاہب ہیں دنیا کے اندر جو الہام کے ساتھ وابستہ ہیں, اللہ کی ہدایت کے ساتھ وابستہ ہیں, ان سب کا یہ مشترکہ نظریہ ہے کہ روح کے ایک دفعہ جانے کے بعد وہ دوبارہ کسی اور کالم میں, کسی اور شکل میں دوبارہ اس طرح مستقل بنیاد پر دنیا میں واپس نہیں آتی, مستقل بنیاد پر نہیں آتی. اور دوسری بات یہ کہ جب مستقل بنیاد پہ آتی نہیں ہے تو وہ کسی کے اندر سرائیت کیسے کر سکتی ہے, یہ قطعی. ہاں یہ ضرور ہے کہ شیاطین جو ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار دے رکھا ہے, شیطان کی جو فورس ہے, اور شیطان کی فورس میں کثرت جو ہے وہ جنات کی ہے, یہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے. شیطان جو ہے قرآن حکیم میں آپ نے دیکھا نا کہ ابلیس شیطان اسے اس نام سے پکارا گیا, اور ایک کثرت کے ساتھ شیاطین کے طور پر بھی جو ہے نا اسے مخاطب کیا گیا. شیاطین شیطان کی جمع ہوتی ہے, اس کا مطلب یہ کہ شیطان کے ساتھ ساتھ ایک پورا جو ہے وہ ایک لشکر اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے, اور اس کے لشکر کی ایک بڑی تعداد ان شریر جنات پر مشتمل ہوتی ہے جو اس کے کام کے لیے اس کی معاونت کرتے ہیں. وہ شیطان کو اللہ نے یہ اختیار دے رکھا ہے کہ وہ انسان کے روح کے اندر, جسم کے اندر, انسان کے خیال کے اندر, خواب کے اندر آ سکتا ہے, ایک حیلہ کی شکل میں, سراب کی شکل میں جیسے ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے اور آپ کو گمراہ کر سکتا ہے. تو اس حد تک تو اس کو مانا جانا چاہیے. لیکن یہ کہ وہ کسی کے اوپر آ گیا اور مکمل اس کے اندر اس نے سکونت اختیار کر لی اور وہ اس کو اپنی مرضی سے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے چلا رہا ہے, میرے خیال میں یہ دین رحمت کی تعلیمات کے منافی ہے. ہمیں جتنا دین نے کسی چیز کی حقیقی شکل ہمارے سامنے رکھی ہے ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اتنا ہی کافی ہے, اور دین نے اس سے زیادہ اس بات پر فوکس کیا ہے کہ اس سے آپ نے اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے. ان چیزوں کی معلومات جن لوگوں کو بہت کثرت کے ساتھ اور جو کئی گھنٹے اس پہ گفتگو کرتے ہیں, المیہ یہ ہے کہ ان کے ہاں ان سے اگر پوچھیں کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے تو وہ پھر ان کے پاس اس کا کوئی حل موجود نہیں ہوتا. حالانکہ قرآن حکیم میں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں بہت وضاحت کے ساتھ اس کے حل کے طور پر, جیسے پچھلی دفعہ ہم نے بتایا تھا کہ آیت الکرسی کی اللہ نے ایسی برکت رکھی ہے, حضور نے فرمایا جہاں یہ پڑھی جاتی ہے اس کے گرد ایک حلقہ رحمت قائم ہو جاتا ہے, اور جو شریر جنات سمیت جتنی بھی شریر مخلوق ہے وہ اس دائرہ اثر کے اندر داخل نہیں ہو سکتی. تو جو شخص اپنی حفاظت چاہتا ہے اسے صبح اور شام ان اورات کا جو ہے تذکرہ کرنا چاہیے. آیت الکرسی پڑھے, آخری دو جو کل ہیں ان کو پڑھے, اور ان کو سرکار کا خود معمول تھا, حضور سونے سے پہلے رات کو اپنے دونوں ہتھیلیوں پر پڑھ کے پورے جسم کے اوپر اس کو پھیرا کرتے تھے. یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں اگر ان کو آپ استعمال کریں تو وہ جو جنات اور دیگر جو اللہ کی مخلوقات ہیں وہ اپنے دائرے میں رہیں گی اور آپ تک ان کا شر جو ہے وہ نہیں پہنچے گا. دوسرا میں جلدی یہ بھی پوچھنا چاہوں گی, ایک تو پریوں کے بارے میں بھی جس طرح ہلکا سا اس کو ٹچ کرنا چاہوں گی کہ یوزلی یہ سننے کو ملتا ہے گھروں میں کہ جی بچہ جب چھوٹا نیو بورن بچہ ہوتا ہے اور اگر وہ خود سے کھیل رہا ہے یا بہت زیادہ مسکرا رہا ہے تو اس کا مطلب اس کو پریاں نظر آ رہی ہیں. واقعی یہ ہے. اور دوسرا جنات کی بھی کوئی عمر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ جنات کی بہت طویل عمر ہوتی ہے, اور انسانوں کے مقابلے میں کئی گنا ان کی عمریں ہیں, اور بعض دفعہ کئی جنات تو ایسے ہیں جن کی صدیوں پر مشتمل عمریں پائی جاتی ہیں. یعنی کئی ایسے جنات آج بھی اس دنیا کے اندر موجود ہیں جنہوں نے خود سرکار دو عالم کا زمانہ دیکھا ہے, اور اس کے بعد کا زمانہ اب تک اس سے پہلے کے زمانے کے لوگ بھی ہیں, اور وہ ظاہرہ ان میں صحابی جن بھی ہوتے ہیں اور
कई और भी कैफियत, वो खैर एक अलग दुनिया है। और मैं परी वाली बात हाँ, आपको बता दूं, ये तो साबित है कि जो मासूम बच्चे होते हैं उनके साथ अल्लाह की जो रहमत के फरिश्ते हैं उनका नुज़ूल होता है और वो उनके साथ होते हैं। अच्छा। उनकी हिफाजत भी करते हैं और उनके लिए जो है उनकी ईमान की और उसके माहौल की बरकत की दुआ भी करते हैं। लेकिन परियों का मामला जो है ना, ये हमें जो है वेस्ट में भी ईस्ट में भी बहुत शुरू के दिनों से इंसानों के लाशऊर में फेरी टेल्स रही हैं। आपको शेक्सपियर के जो ड्रामे हैं और कहानियां उनके अंदर भी आपको मिलता है, और यहाँ पर जो है अलिफ लैलवी कहानियां जो है उनकी भी किरदार हमें इसी तरह के मिलते हैं। ये खालिसतन इंसानी ज़ेन की इख्तरा है, तख़य्युल के अंदर पैदा है। दीन रहमत की रोशनी में ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है। जिन्नात के अंदर फिर खुलासा कलाम ये है कि दोनों मौजूद होते हैं। ठीक है, भूत प्रेतियां परी जैसा कोई भी वजूद जो है वो मौजूद नहीं है। डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा साहब असल में जो शरारत करने वाले जिन हैं उन्हीं को हम भूत समझना शुरू कर देते हैं, और जो जरा पाकीज़ा जिन होते हैं उनको हम परियां समझना शुरू कर देते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आप यहाँ पर आए और परियों, जन्नात और भूत के हवाले से आज हमने बात की है। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।